لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. امر و نهی کے معاملے میں کیا سابقہ شریعتوں میں بھی کوئی حکم تھا؟ تو امر بالمعروف اور نهی عن المنکر کا جہاں تک تعلق ہے کہ اس کے سلسلے میں قرآن کریم اور احادیث نبوی تو ہم نے ملاحظہ کی ہیں، اور اسی زمن میں ہم نے مفسرین کرام اور شارحین حدیث جو ہیں ان کی تحقیقات بھی دیکھی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ہم اس چیز کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ جو پچھلی امتیں تھیں ان میں اس کا کیا معاملہ تھا. تو ابو لیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ سے پوچھا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے کا آپ کے نزدیک اجر کیا ہے، یعنی اچھائی کی طرف بلانے والا اور برے کاموں سے روکنے والا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کی گفتگو کے ہر کلمے کے بدلے ایک سال کی نیکیاں لکھوں گا اور اسے نار دوزخ سے محفوظ رکھوں گا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے حضرت یوشع ابن نون کے پاس وحی بھیجی کہ میں تمہاری قوم کے 100,000 آدمیوں کو عذاب دینے والا ہوں، جن میں سے 60,000 تو برے لوگ ہیں اور 40,000 نیک لوگ ہیں. انہوں نے عرض کیا کہ بروں کو عذاب دینا تو سمجھ میں آ گیا، لیکن نیکوں پر کیوں عذاب آئے گا؟ فرمایا، اس لیے کہ وہ لوگ میری نافرمانیوں کو ہوتا ہوا دیکھ کر غضبناک اور ناراض نہیں ہوتے تھے، بلکہ ان لوگوں کے ساتھ دوستی رکھتے تھے، ان کے ساتھ کھاتے پیتے رہتے تھے. اس کو تنبیہ الغافلین میں صفحہ نمبر 26 پہ بیان کیا گیا، یعنی کہ ایسے لوگ جو غلط کام کرتے ہوں اور آپ پھر ان کے غلط کاموں سے ان کو روکے بھی نہ اور ان سے میل جول بھی رکھیں اور سارے معاملات ویسی چلتے رہے، ان کی تو الٹا حوصلہ افزائی انکریجمنٹ ہوتی ہے. اچھا، حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے فرمایا، یہ سورہ لقمان میں آتا ہے کہ بیٹے نماز قائم کر، اچھی باتوں کا حکم کر، بری باتوں سے روکا کر. تو اب یہی تو ہے، اچھی باتوں کا حکم کر، امر بالمعروف اور بری باتوں سے روکا کر، نہیں عن المنکر، یہی تو ہے. اور اس سلسلے میں جو کچھ تکلیف پیش آئے تو اس پہ صبر کیا کر، یعنی کہ اب جب تم ایسا کرو گے تو سب نہیں ملے گا اچھا اچھا میٹھا میٹھا، کوئی لوگ خلاف بات بھی کریں گے، کوئی بگڑیں گے بھی، کوئی اچھے بھی ہوں گے، تو پھر تجھے صبر کرنا ہوگا. پھر کہتے ہیں کہ کیونکہ صبر کرنا بڑی عظیمت اور جوانمردی کا کام ہے، تو اصل میں بہادر آدمی وہی ہے جو صبر کرتا ہے. تو پچھلی شریعتوں میں بھی اس کا حکم آیا. تو اس زمن میں ہم نے یہ تین باتیں آپ کے سامنے جمع کر دی ہیں. وما علینا الا البلاغ.